محمدا رسول الله ويقيدي <applause> أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفاه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أحدا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه صلى الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وكما قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد وبارك اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا جزا الله عن محمد صلى الله عليه وسلم الحمد, الحمد لله الحمد لله رجب هنا قمينة شلومية سليم صلى الله عليه وسلم رجب سے پہلے ایک دن دو دن رجب آتا تو اس کی باقاعدہ تیاری کے لیے دعا مانگا کرتے تھے کہ اللہ مبارک لنا فی رجب شابان بلغنا رمضان مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت سے سرکار تو عالم صدم نے اپنی زندگی میں برکت مانگی اپنی زندگی کو طویل کرنے کے لیے درخواست کی زندگی کا وقت تو سب کا تعین ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں اللہ سے کہہ رہے کہ اللہ مجھے رجب میں میری زندگی میں برکت نصیب فرمائیے گا اور شعبان میں برکت نصیب فرمائیے گا اور رمضان تک پہنچا دیجیے جب اللہ کے رسول مانگ رہے تو ہمیں مانگنا چاہیے ہر نماز کے بعد مانگنا چاہیے صبح شام مانگنا چاہیے چلتے پھرتے مانگنے چاہیے جب اللہ کے رسول مانگ رہے ہیں جس کے اندر کوئی اہم چیز ہے یہ بھی تو مانگے اور اہم چیز بتا بھی دی گئی اور اگر پھر بھی ہم نہ مانگیں تو یہ تو پھر ہمارا اپنا ہی اقسان ایک تو سارے لوگ اس بات کا اہتمام کریں کہ اس دعا کو فو مانے اصل رجب کا مہینہ رمضان مبارک کی تیاری کا مہینہ ہے <coughs> رجب کے بعد جو مہینہ ہے شعبان کا وہ سرکاری دعا میں سے فرمایا وہ میرا مہینہ ہے وہ فرمایا رمضان کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے اللہ حقبر قبیلہ جب ہم کسی بڑے کے دربار میں جاتے ہیں تو کتنا نہا دھو کے تیار ہو کے ہاں خوشبو لگا کے جی اب ہم اللہ کے رسول سسلم کے مہینے میں داخل ہوں شابان میں اور گندگی ہمارے اندر اور باہر لگی بھی ہو کسی اللہ والے سے کسی نے پوچھا کہ مجھے کچھ نصیحت کر دیں تو فرمایا تم نے کبھی برتن دھوئیں تم نے کبھی برتن دھوئیں میں کروں کہ مجھے کوئی نصیحت کر دی تو اس کا اسی کا تعلق بعد جو ہے نا کبھی برتن دھوئیں کہاں دھوئیں ہے کہ اندر سے زیادہ دھوئے جاتا ہے یا باہر سے زیادہ دھوئے جاتا ہے سالن پکائیں جی چاول پکائیں جب سالن ختم ہو جائے گا تو آپ جو جیسے دھوتے ہیں آپ کی گھر والے آپ کی بیوی بیٹی بہن تو وہ اندر سے زیادہ دھوتی ہے یا باہر سے زیادہ دھوتی ہے اندر سے دھوتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر کے گناہ بھی ہاں اور باہر کے گناہ بھی رجب کا مہینہ یہ اس لیے ہے کہ ہم رجب کے مہینے میں اپنے اندر کے اور باہر کے سارے گناہ ہاں کوشش کریں میں ہر رمضان سے پہلے چار باتوں کے لیے کہتا ہوں ہر رمضان سے پہلے آپ میرے پچھلے دس سال بارہ سال پرانے رمضان سے پہلے کے بیان دیکھ لیں ریاب سے پہلے چار باتوں پر میں مستقل ہنگامہ کرتا ہوں <coughs> نمبر ایک سب سے زیادہ ہنگامہ اس بات پر ہوتا ہے کہ اپنے گناہوں کو چھوڑنے کی فکر کرو اب گناہ ایسے پتہ نہیں چلتے اب ان گناہوں کو ہمارے ڈاکٹر سے فرماتے تھے ڈاکٹر صاحب عبدالحی صاحب الرحمۃ اللہ ان گناہوں کو لکھ لو لکھ لو نمبر ایک جو میں نے آج پڑھی ابھی کہ کسی کے ساتھ بدگمان مت ہو ہم سب کی بیماری یہ ہے کہ ہم کسی کو اچھا سمجھتے ہی نہیں بات بات میں ہم کسی کے لیے بدگمان ہو جائے تھے وہ آج مجلس میں نہیں آئے اچھا نہیں یار وہ تو ہے ہی ایسا یار وہ تو ہاں دنیا میں لگا ہوا ہوا یہ بھی ممکن ہے اس کی طبیعت خراب ہو یہ کیوں نہیں سوچتے ہم یار وہ تو میرے گھر کی مجس میں آیا نہیں میں کیوں جاؤں اس کی گھر میں اس نے مجھے گولی دے دی تو میں کیوں کروں جی یہ بے مقصد بدگوانی ہے یہ بے مقصد بدگمانی ہے یا کثیر ون ون والا تجسس دوسری دوسری ہمارے اندر ایک بیماری یہ ہے کہ ہمارے اندر ہر بات کا تجسس بہت ہوتا ہے اگر عبدالعزیز اور وہ بھائی بیٹھ کے کہیں کچھ بات کرو نا تو اس بھائی کو ویسی تجسس ہے کی کیا بات کرے یار میرے متعلق نہیں کرو مطلب ہر ایک کے لیے باپ بیٹے کے لیے بیٹا, بیٹا باپ کے لیے یہ میں نے آپ کو ایک مثال کے طور پر گناہ بتایا اپنے گناہوں کو لسٹڈ آؤٹ کرو لکھو میں کیا کرتا ہوں میں جھوٹ بہت بولتا ہوں دیکھ لو اور مانگنا شروع ہے اے اللہ مجھے جھوٹ سے میری جان چھوڑا دی ہمارے ڈاکٹر کی صاحب رحمہ فرمایا کرتے تھے کہ جب انسان اللہ سے کسی چیز کو مانگنا شروع کرتے ہیں اور مانگتا رہے, مانگتا رہے مانگتا رہے مانگتا رہے مانگتا رہے تو وہ کریم رب ایسا ہے کہ وہ چیز اس کو عطا کر دیتا ہے دنیا میں دیکھیں آپ دنیا میں دیکھیں کوئی آدمی کسی کو سو روپے دینے کی اہلیت رکھتا مثال دور میں آپ کو وہ سکے بھائی سو روپے دے دو وہ ایک دفعہ منع کرے گا دو دفعہ کرے گا تین دفعہ چوتھی دفعہ کرے گا اچھا یا دو بج جاؤ اس کریم رب کے ہاں تو سو روپئے کیا ایک لاکھ روپئے کیا ایک کروڑ روپئے کیا ایک کروڑ کو میں ہے ہی نہیں اور وہ جو خود کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو میں دوں گا کیوں نہیں کہتے اللہ مجھے جھوٹ سے جان چھوڑا دیں کیوں نہیں کہتے کہو اللہ میری بدگمانی سے جان چھوڑا دیں اللہ میرے اندر جو غلط فہمی آ رہی ہے اس کے اللہ اللہ اس کو جان چھوڑا دیں کہو نا بھائی ہم کہتے ہیں تو پہلا کام یہ کریں کہ اپنی گناہوں کو آج جانے کے بعد لکھ لے میں جھوٹ بہت بولتا ہوں نمبر ایک میں کھڑا ہو کے پانی بہت عموماً پیتا ہوں ہو. پھر پی. اس کی بوتل نکالی اور پانی کھڑا وڑا کریں اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہو جائے جی؟ اللہ کے رسوم رسم کی, رشتر صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاح خلاف ورزی خلاف ورزی ہو جائے میں الٹے آجے پانی پیتا ہوں میں مثال جا رہا ہوں میں کپڑے یہودیوں والے پسند کرتا ہوں ہم ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں کھانا بھی سنت کے خراب کھاتے ہیں اور میں کسی سے زیادہ ملنا جلنا پسند نہیں کرتا بھائی تم اپنے گھر رہو ہم اپنے گھر رہتے ہیں اور میں بھائی کسی کام کے لیے ادھر نہیں جا رہا ہوں بیٹی یا تم اپنا کام خود کرو میں اپنا کام خود کروں سرکاری دوارے میں سے دوسرے کے کام میں اس کی مدد کرو مثال کی طور پر آج یہاں پہ ہو رہی ہے آپ سب کچھ چاہیے تھا جتنے بیٹھے ہیں سب اپنے ساتھ ایک ایک آدمی لے کر آتے یار میں جا رہا ہوں تم بھی چلو میں جا رہا ہوں تم بھی چلو برا ہفتہ تیار کر دوں اس سے فائدہ تمہارا بھی ہوتا یہاں اور نیک کی کام میں تو اور زیادہ بڑھ چڑھ کے چلیں برل اپنی غلطیوں کو اپنی کوتاہیوں کو باقاعدہ لکھیں اور ایک, ایک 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 جو کام غلط ہو رہا ہے اس کے لیے اللہ سے معاف کر دیں اللہ مجھے معاف کر دیں اللہ مجھے معاف کر دیں اللہ معاف نمبر دو دوسرا کام کیا کرنا ہے کہ ہم اپنی نیکیوں میں اضافہ کریں نیکی میں اضافہ کرنا ایسے ہے پہلے تو آپ نے جب گناہ کی معافی مانگی تو آپ کا اندرون اور بیرون گندگی سے پاک ہونا شروع ہو گیا اوپر جو غلجت تھی وہ بھی ختم کوئی ڈاڑی رکھ رہا ہے ڈاڑی رکھنا شروع کر دیں تو اوپر کی غدا ختم اندر کی غلط اگر کوئی کسی سے فراڈ کر رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے جی وہ بھی ختم <تصفح> جب یہ اندر کی اور باہر کی غلط ختم ہو جائے گی پھر کیا ہوگا نیکیوں میں زیادہ ہو جائے گا اس کا مطلب آپ اوپر جو ہے نا وہ پاؤڈر واٹر لگایا جا رہا ہے اوپر عطر لگایا جا رہا ہے خوشبو آ رہی ہے اس کا مطلب جب شعبان شابان کے مہینے میں آپ داخل ہوں گے نا جو سرکاری دعالم علیہ وسلم کا مہینہ ہے اس میں پاک صاف ہو کے داخل ہوں گے کو ہینے میں پاک صاف ہوگا یہ کام رجب میں ہر صورت میں کرنا ہے ہر صورت میں کرنا اور جب سامان کے میں ہم داخل ہوں تو ایک ایک گناہ سے پاک ہوں آگ کا گنا کان کا گنا زبان کا گناہ دل کا گناہ ایک, ایک گناہ سے ہم پاک ہوں ایک ایک گناہ سے پاک اور ہر ایک کے لیے دل میں محبت ہو ہر ایک کے لیے وہ بہت اچھا آدمی ہے وہ بہت اچھا دوسری کسی کو بھی اپنے سے کمتر نہ سمجھے بس یہ سمجھے کہ وہ بہت اچھا ہے میں اسے خراب ہمارے شیخ رحمہ اللہ ایک دم ایک مجلس میں تھے تو ایک آدمی سامنے بیٹھا ہوا ہے اور اس نے ٹوپی نہیں بنی ہوئی ٹوپی نہیں بنی تو جو صاحب خانہ تھا اس نے کیا کیا کہ ٹوپی اٹھائی اور وہ اس کو دے دی کہ تم ٹوپی بنی بس حضرت نے یہ دیکھا اور دی صاحب خانہ کو ڈانٹنا شکر کیا کیوں اگر یہ بغیر ٹوک بھی بیٹھا ہوا تھا تو کیا ہوا گناہ ہے کیا مطلب ان کا مطلب یہ تھا کہ تم نے اس کو ضلع آمی صحیح سے ڈاؤن گریڈ کر کے کم تر سمجھ کے یار سب لوگ بیٹھے میں ہیں یار جی ہم نے یہ سمجھتے نا مطلب وہ اپنے اندر بیچارہ سب محسوس کر رہے اور مجھ سے غلطی ہو گئی تم نے <coughs> تم نے اس کو <coughs> <coughs> تر کیوں سمجھا اگر وہ بغیر ٹوپی بیٹھ گئے تو کیا ہو گیا کیا ہو گیا بھائی کیا ہو گیا ہاں دوسرے کی عزت کا ایسے خیال رکھنا اس کو احساس نہ ہو اس کو احساس نہ ہو ہمارے شیخ اللہ کے لیے میں نے سنا صحیح تو مجھے نہیں معلوم لیکن لوگوں سے میں نے سنا کہ ساؤتھ افریقہ حضرت چونکہ جاتے تھے بہت تو وہاں پہ کوئی بیٹھ ہوگا حضرت سے اور اس نے لوگوں کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ مجھے حضرت سے خلافت ہے مجھے حضرت سے خلافت ہے اور اس خلافت کی بیس پہ کوئی کام بھی کرنا شروع <coughs> <مجھے> ایک آدمی <coughs> عزت کرنے لگتا نا یار اتنے بڑے شیف کا خلیفہ ہے تو حضرت کو یہ بات پتہ چلی کہ وہ آپ کے نام سے یہ اچھا اب حضرت وہ سامنے بیٹھا ہے اس کو یہ نہیں کہہ رہا بھائی تم کیا کرو حضرت نے کیا کیا ایک رسالہ چھپایا اور خلافہ کے نام کی لسٹ بہ شہر بہ ملک بمائے ٹیلیفون نمبر وہ چھپا دیا اور وہ پورے پاکستان میں پورے بنگلہ دیش میں ساؤتھ افریقہ میں سعودی عرب میں سب جگہ بنوا دی اب پتہ حضرت خلیفہ کون کون آپ دیکھیں یعنی کہ بات ہو گئی ہے نا پتا چل گیا نا کہ کون کیا کر رہا ہے لیکن پھر بھی کہہ نہیں رہے اس کو یہ کمال درجے کے اخلاق کے بات ہے کمال درجے کا جو اخلاق ہوتا کہ آدمی کہہ نہیں سکتا ایک کام ایک آدمی غلط کر رہا ہے اس کو معلوم ہو گیا ہے لیکن اس کو وہ کہہ نہیں رہا کہ تم غلط کام کر رہے ہو میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہم یہاں پہ جو آتے ہیں نا وہ یہاں پر رہتے ہیں ہم اصلاح کے لیے ہم یہاں سے جب نکل کے جائیں نا تو لوگ مطلب آتے ہوئے اور جاتے کچھ تھوڑا سا محسوس کرے کہ نہیں نا کوئی فرق پڑ ہے اس کے اندر یہ پندرہ دن سے مہینے سے دو مہینے سے چھ مہینے سے سال مہینے سے جا رہا ہے تو اس کی زبان میں کچھ تبدیلی آئی ہے ایک آدمی وعدہ کرا ہے یہ کام میں دو دن کے بعد کر دوں گا جب دو دن سے کے بعد زیادہ کہہ دو ہے؟ کیوں بھائی تو وعدہ کیوں کیا آپ نے آپ کہتے ہوئے میں یہ کام دو دن میں نہیں نہیں چار دن میں کروں گا میں عموماً میں عموماً اپنے کام میں جب کسی سے بات کرتا ہوں اور کچھ دینا ہوتا ہے دینا ہوتا ہے تو چونکہ مجھے آگے سے کام کروانا ہوتا ہے تو پھر میں اس سے کہتا ہوں بھائی تم مجھے بتاؤ کب دے دو گے تاکہ میں اس سے آگے وعدہ کر لوں اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں اگر کام تم دو دن میں کر سکتے ہو تو مجھے چار دن کا کہنا دو دن تمہارے دو دن ایکسٹرا تو تم اگر پہلے والے دو دن میں مکمل نہ کر سکے تیسرے دن کیا تو میں چار دن کے بعد اس کو وقت دوں گا سامنے والے کو تاکہ میری بات خراب نہ ہو جائے اور یہ نہ ہو کہ یار یہ عبدالحبی مکی صاحب اللہ کا خلیفہ ہے اور چبھا ایک ڈاڑی ہے صاحب کی اور یہ جھوٹ بول رہے ہیں جی؟ مطلب پچا تو چلے نا ہمارے اندر کہ یار یہاں آنے کا کوئی فائدہ بھی ہو رہا ہے کوئی نسبت کا فائدہ بھی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے یا اِنَّ بَعْضَ الظَّنِّ اسْمْ وَلَا تَجَسَّسُ اب ہر ایک کی ٹو میں لگے میں وہ کیا کہہ رہے ہیں اس نے کیا کہا اس نے کیا کہا بھائی یہ گناہ ہے کیوں پیچھے لگے وہ یار اس کے لگے ولی اگر وہ دو آدمی بات کر رہے ہیں جب وہ بلکل کان کو لگا کے وہاں بیٹھا ہے وہ کیا کہہ کہا جا یہ بیماری ہمارے اندر ہے مطلب یہ گناہ ہے نا ان گناہ کو چھوڑنے کی فکر کریں گناہ کو چھوڑنے رجب کے مہینے ویسے تو سارا ہی کرنا چاہیے لیکن جب رجب آ جائے نا اور لگ رسول اللہ مبارک لنا فی رجب و شابر رمضان مطلب رمضان کی برکتیں چاہیے اس لیے تو ہم مانگ رہے لگ رسول ہم رجب کے مہینے میں ایک کے کو چھوٹا ہو یا بڑا دن کا ہو یا رات کا ہو اکیلے میں تنہائی میں کرتے ہو یا سبھی سامنے کرتے ہو ایک ایک گناہ کو چھوڑنے کی فکر کریں اور اپنے نیک اعمال میں اضافہ کرنے کی کوشش کریں وہ کر نہیں سکتے تو کم از کم تمنا تو کریں یہ تمنا بھی نہیں کر سکتے ہیں عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کے لے آتے ہیں. یہ بہت بڑے محدث کبیر ہیں بہت بڑے بہت بڑے آدمی ہیں اس زمانے میں جو محدث تھے ان میں کسی نے بھی ان کے اوپر سوالات نہیں اٹھائے اور بہت سارے مادریسین میں اختلاف ہوتا ہے کہ راہ غلط ہے یا یہ لیکن عبداللہ بن مبارک رحمٰن اللہ بھی ایسا نہیں <coughs> ان کے برابر میں ایک لوہار رہتا تھا وہ لوہے کا کام کرتا تھا اور یہ دن بھر حدیث پڑھاتے اور رات کو کھڑو کے نفل پڑھتے رات کو کھڑو کے نفل پڑھتے تو وہ لوہار جو تھا نا وہ چھت پہ سوتا تھا اپنے گھر کی اور عبداللہ بن اوال اگر ہم گھر جیسے نیچے کا ہوتا ہے ویسے تھا وہ باہر سین میں نماز پڑھے ابھی اوپر سے لیٹے لیٹے نا دیکھتا کہ عبداللہ بنواری نماز پڑھے نا پھر رات کے ایک بجے دو بجے جب بھی وہ اٹھتا سوچے سوتے سوتے تو وہ دل میں تمنا کرتا اے اللہ میں چونکہ لوہے کا کام کرتا ہوں دن بھر تو میرے ہاتھ تھک جاتے ہیں بالکل میں اس قابل نہیں رہتا کہ میں نماز پڑھوں میرے جسم بالکل ختم ہو جاتا ہے کاش اگر مجھے فرصت ہوتی تو میں بھی اس کی طرح نماز پڑھتا میں بھی اس کی طرح نوافل پڑھتا کیا ہم ایسا کرتے ہیں ایمانداری سے سوچیں ایمانداری سے سوچیں کیا بھی صاحب رات کو ایک مجلس میں گئے تھے اور آج ایک مجلس ابھی یہاں پر ہے ایک مجلس صبح میں مجھے کہیں گیارہ بجے جانا ہے پھر رات کو ایک مجلس ہے پھر پیر اتوار کے دن صبح کی ایک مجلس ہے پھر اتوار کے دن دوپہر کی مجلس کاش میں بھی کرنے لگوں تمنا آتی ہے دل میں چھوڑو یار آپ حساب کرتے ہیں کرنے لے ہمیں تو کرنا ہے یہ ہمارا بزنس ہی نہیں ہے ہمارا بزنس تو دوائیاں سپلائی کرنا ہے اور, اور تھوڑی کوئی بزنس ہمارا ہاں ہمارا بزنس بس جانا ہے صبح آفس شام تک وہاں پہ کام کرنا ہے شام کو ہو جائے یہ ہمارا کام حافے ہم کیوں کرے بھائی اللہ، اللہ. <coughs> لیکن یہ تمنا ضرور ہے وہ جو سامنے والا جو ڈسٹریبیوٹر جو سپلائی کرنا اس کے کار آ گئی ہے وہاں کار خرید ہے تمنا نہیں ایمانداری سے بولنا اب آپ کیا ہے خاموش ہیں لیکن اندر مجھے معلوم ہے کیا ہے اندر مجھے معلوم ہے چھوڑے یار موٹر سائیکل نہیں نہ ہوا میں کیا کرنا یار میرے پاس تو گاڑی ہونی چاہیے میرے تو علم بھی میں مکان ہونا چاہیے چھوڑو یار باقی حایض صاحب کرائے میرے بھائیو اللہ کے ولیو اللہ کے ولیو اگر تم وہ کام کر نہیں سکتے تو کم از کم تمنا تو کرو اے کریم اللہ میرے ہاتھوں پیروں میں جان ڈال دیجئے اللہ مجھے بھی اتنا وقت دے دیجئے اللہ اگر حافظ صاحب ایک مہینے میں پچیس مجز کرتے ہیں تو کم از کم میں دس مجلس میں تو چلے ہوں اللہ تمنا تو کر سکتے نہیں تمنا بھی نہیں کر سکتے فرون بننے کی زمنا ہے سب کو سب کچھ زمانہ ہے کہ لینڈ کروزر ہو سب کو زمانا ہے میرے پاس ویگو ہو سب کو زمانا ہے بھائی یہ ہو یہ ہو یہ ہو یہ ہو اور جتنے لوگوں کے پاس پیسے آئے اتنے ہی لوگ پریشان ہیں اب یقین کرو کل میرے پاس ایک آدمی آئے مجھے لے کر گیا بڑی سی گاڑی لے کر گیا لے کر گیا اور جاتے جاتے مجھ سے کہنا کہ میری گاڑی کے ایکسیڈنٹ ہو گئے ہیں. بڑی سی گاڑی ہے کسی گاڑی نے اس کو آ کے ہٹ کر دیا اور جس نے ہٹ کیا اس گاڑی کا ستیہ ہو گیا کیونکہ وہ نیچے ہوتی گاڑی یہ گاڑی اوپر بڑی سی ہے اب وہ جس کی گاڑی کاسنٹ ہوا اس نے کہا کہ اس گاڑی کو بنوا کے دو اور اس میں سات لاکھ روپئے خرچ ہوں گئے نہیں تو مجھے نہیں گاڑی لے کے دو مجھے پروا نہیں اور اگر ایسا نہیں کرو گے تو نہ تم زندہ بچو گے نہ میں بچ دونوں گاڑیوں کو میں جلا دوں گا ہی کھڑے کھڑے اس نے مجھے بتایا دعا کرتے رہے اللہ نے اس معاملے کو حل کر دیا اس دوران جب یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا جو اس کے اس کہیں اس کو میٹنگ میں جانا تھا اس نے اس کو اپنے آفس فون کیا کہ کیا جو میں جا گاڑی کی ایکسیڈنٹ ہو گیا آج نہیں آ سکتا کلو لاؤں گا <coughs> <coughs> وہ پتہ چلے گا کہ کوئی سپریم کورٹ کا ہائی کورٹ کا وکیل تھا اس نے کہا تم جھوٹ بول رہے اور کہیں تم پھنس گئے ہو گئے اور گھالیا والیا جو بھی شخص زبان استعمال کی شخص زبان جو استعمال کی تو جب وہ آفس گیا تو اس نے کہا وہ وکیل صاحب نے یہ کہا یہ کہا تو انہوں نے ان کو ایک ای میل کر دیا ہمارا تم سے کام کرنا ہی نہیں ہے اور تم نے بدتمیزی کیا یہ کیا کل وہ مجھے بتایا تھا کہ وہاں سے ہائی کورٹ سے ایک نوٹس آ گیا تم نے کام بند کیسے کرنی کہاں میں اس کے خلاف دیگر نوٹس یہ اور مصیبت پہلے گاڑی لینے ایک مصیبت ایک کروڑ بھی گاڑی وہ گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا وہ کہتے ہیں سات لاکھ روپیہ خرچ کرو ورنہ تو میں جان سے مار دوں گا ورنہ یہ گاڑی لا دوں گا ایک اور مصیبت اس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اس نے اس کو مانا کیا کہ میں نہیں آ سکتا گاڑی کے ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو اس نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو اور اگر تم ایسے نہیں کہتے تو لیگل نوٹس انہوں نے لیگل نوٹس بھیج دیا وہ کل مجھے یہ کون مصیبت نہیں کڑے ہوئی میں نے کہا دیکھو یاد رکھو میں کب سے کہہ رہا ہوں ساری کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث بتا رہا ہوں اپنی بات ہی کر رہا ہوں ساری بیماریوں کی جڑ دنیا ہے اور آج ہر آدمی دنیا کے پیچھے پڑا ہوا ہے ہر آدمی کسی آدمی کو یہ تمنّا نہیں کہ میری خبر بن جائے ایمان دل سے بتاؤ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ کتنے لوگ اتنی اس بات کی دعا مانگتے اس اے اللہ تو میری قبر بنا دے اللہ تو میری قبر بنا دے اللہ تو میری قبر ایمان داری سے سوچو ٹھنڈے سے سوچو سب کی تمنا یہ ہوتی ہے کہ اللہ میرا بزنس بڑھا دے اللہ میرا بزنس بڑھا دے اللہ میرا بزنس بڑھا دے اللہ میرے ہاں ایک بیٹا ہے ایک بیٹا اور دے دے اے اللہ وہ بیٹا جو ہے وہ ماما پارسی میں پڑھنا شروع ہو جائے اے, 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 اے وہ میرا بیٹا جو نے انگلینڈ چڑھایا وہ پی جی کر لیا بھائی اللہ کے ولی اس, اس کی بھی قبر کی فکر کرو کہ وہ نماز پڑھنے والا بن جائے تمنا ہی نہیں حقیقت کیا ہے حقیقت کیا ہے یار یہاں آنے کے بعد دس دس سال سے آنے کے بعد بھی اگر آپ کی سوچ نہیں بدل رہی یہاں دس دس سال سے آ رہے ہیں اور سوچ سوچی بدل رہی آپ کو اللہ نے وقت دے دیا پڑھنے رہو نوافل پڑھنے رہو یہ تمندانی آ رہی یہ تمندا نہیں آرہی رہی بس یہ تمندا آ رہی ہے کہ میری پیسے بڑھے ہیں میری دنیا بڑی ہے وہ بھائی دنیا جتنی بڑھے گی اتنی مصیبتیں سیدا گی اب وہ کمیٹمنٹ یہ کمیٹمنٹ یہ کمیٹمنٹ اور اللہ نے اللہ سے جو آپ کمٹمنٹ کر کے آئے ہو اللہ نے بوجھنا اللہ سے رب بھی کم تمہارا رب کون ہے قادو بلا آپ سے آپ ہی آپ ہماری رب تو اللہ کی مان رہے ہر آدمی جائزہ لے بشمول میں خود ہر آدمی جائزہ لے میرے بھائی آپ کو آج بچانے کا مقصد یہ ہے کہ رجب کا مہینہ شروع ہو گیا یہ رمضان المبارک کی تیاری کا مہینہ ہے آپ سے کام شروع کرو سارے گناہوں کو لکھو لکھو میں یہ کرتا ہوں میں یہ کرتا ہوں میں یہ ہوں اور پھر ایک گناہ پر اللہ سے معافی مانگو اور جو سب سے آسان گناہ ہے اس کو چھوڑ دو ہمارے ڈاکٹر صاحب الحمد فرمایا کرتے تھے سب سے آسان گناہ مثال کے طور پر ایک آدمی کھڑو ہو گیا وانی پی تھا اچھا بس یار آج کے آدمی بیٹھ کے وانی بھی ہوں اس میں تو کوئی قواعد ہے ہی نہیں نا اس میں کیا قواعد ہے جھوٹ بولنے میں سچ بولنے میں تو قواج ہو سکتے ہیں لیکن کھڑے ہو کے پانی پینے میں بیٹھ کے آنے میں کوئی قواعد نہیں ہو سکتی آج کل میں بیٹھ کے پیسے اور اس کو پھر کاٹ دو اللہ میں پچاس گنا دے انچاس ہو گئے ہیں میں نے ایک مان لیا آپ کے پاس کوئی اور گنا ایسا دیکھ لو کہ تم کسی کے تجسس میں یار میں مجھے کیا یار وہ پیسے آئے نہیں آئے چھوڑا میں تجسس نہیں کروں آج کے پاس بہن کے پاس پیسے کہاں سے آئے پڑوسی کو پیسے کہاں بے مسجد تجسس سے یار گاڑی آ رہی ہے ہر گاڑی بدل دیتے یار کیا ہے چوری کر رہے کیا اسمگلنگ کر رہے کیا وہ بیچارہ کیسی محنت کر رہا ہے کیا کر رہا ہے اور بس نہیں آپ کو تجسس ہے بے مسجد چونکہ آپ کو آ رہا نا چھوڑ اپنی نیکیوں میں اضافہ کرو آج کے لیے بس دو سبق ہے ایک گناہ چھوڑ دو اور ایک نیکی میں اضافہ کرو نیکی میں اضافہ کیسے کروں آج صبح مجھے میرے کسی مرید نے روزانہ بے چار کرتا ہے میسیج کیا کہ میں تحجد پڑھتا تھا دس رکھا تھے بارہ کھاتے بار میں یہ کرتا تھا یہ کرتا تھا یہ کرتا تھا اور روزانہ بھیجا مجھے آج میں نے تحجد کی رکھاتے نہیں بڑھیں کیا کیا میں نے کہنا آج میں نے یہ کیا کہ میں نے شروع کیا آپ سے کئی دفعہ سنا تھا میں نے خراب اور تصویر سے متعلق تو آج میں نے چائے رکعت پڑھے سب سے پہلے شراب و تسوی پڑی اور پھر اس کے بعد دوسرے کام شروع کیا اس میں دو ہی رکعت کا وقت ملا اس کے بعد وقت ہی نہیں ملا شراب تجویز بہت زیادہ لگتا ہے اس کا وقت نہیں ملا مجھے میں نے باقاعدہ اس کا بہت زیادہ اس کو مبارکباد دے کے میسیج کیا کہ میری درخواست یہ ہے میری درخواست یہ ہے کہ شب جمعہ میں تو اپنا معمول بنا لو پورے ہفتے میں ایک دن پورے ہفتے میں ایک دن شب جمعہ یا جمعہ اس دن سلاد التسبی ضرور پڑھا کر <coughs> کیونکہ سلاد التوی کے لیے سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ آب نیچے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کو فرمایا تھا کہ میں آپ کو ایسا عمل نہ بتاؤں جو آپ کے سارے گناہ میں کہ ایک دن میں ایک دفعہ سلاح و تجویز پڑھ لیا کروں سارے گناہ معاف اور اگر ایسا ممکن نہ ہو تو ہفتے میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو اور اگر ایسا نہ ہو تو مہینے میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو اور ایسا نہ ہو تو سال میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو اور ایسا بھی نہ ہو تو زندگی بھر میں ایک دفعہ پڑھ لیا کرو اور ہمارے جو آدمی سلاب و پڑھ لے نا جس وقت جس وقت اس میں پڑھے گی نا اس کی عمر اگر پینسٹھ سال بھی ہے نا تو پچھلے اللہ سارے گناہ معاف کرے خلاص آج ہی صبح میں نے اس کو میسج کیا کہ میں نے کہا میری درخواست یہ ہے کہ آپ ہفتے میں ایک دن شب جمعہ جمعہ کے دن بس اس دن کا معمول بنا رہے اپنی زندگی میں کہ میں سارا تصویر ضرور پڑھوں اور اگر زیادہ پڑھنے کو دل چاہے تو پیر اور جمعرات دو دن ایسے ہیں پیر اور جمعرات ایسے دو دن ہیں کہ جو امت کے سارے اعمال نامہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے جاتا ہے تو آپ پیر کے دن پڑھ لیا کرو یا اتوار کے دن رات کو پیر شروع آ جائے نا رات کو پڑھ لیا کرو یا پیر کے دن پڑھ لیا کرو یا بدھ کی رات کو پڑھ لیا کرو یا جمعرات کے دن پڑھ لیا کرو تو جب نامہ آمال اللہ کے رسول کو دکھایا نا اچھا فلاں بن فلاں عبدالعزیز نے آج فلاں الحال پڑھی اللہ کے رسول کو آئیں اس نے جواب میں اللہ اس کو سلامت رکھے کہا انشاءاللہ شاء حافظہ اب یہ طے ہو گیا موت تک کے لیے شب جمعہ میں تو ضرور پڑھوں گا اور باقی پیر وجوہت کی بھی کوشش کروں گا بھائی اس بات کی تمنا کرنے میں کیا جاتا ہے یار جب تم یہ تمنا کرتے ہو کہ مجھے ویگو مل جائے اور وہ کرولا مل جائے کہ یہ بھی تمنا کرو اللہ کرے میں روزانہ ساتھ شکایت ہے ہمارے سر فرماتی کے سرکاری دوالا صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو تعجد کے لئے اٹھتے تو ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا اتنے آرام سے اٹھتے اتنے آرام سے اٹھتے اور جا کے استنجیہ کر کے بزرگ ہمارے ایک دم میں دیکھا کہ اللہ کے رسول نہیں میں سوتے سوتے ہیں ہم دیکھا کہ اللہ کے رسول سلامی نماز پڑھیں مطلب گھر میں ہنگامہ کر رہی سوچتی ہے بیوی کو دڑان بڑان دے اگر اٹھ کے جانا بھی تو اتنے اطمینان چھوٹو کہ بیوی اگر سو رہی ہے تو اس کو پتہ نہ چلے اس بیچاری کی کیا حال ہے کیسی طبیعت ہے یہ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ شاہج میرے شاید ہے تبھی ٹھیک ہے تو کبھی کبھی اس کو بھی ترغیب دو کہ میری شانچ آپ بھی پڑھ لیں محبت سے کبھی کبھی कर اس کو بھی تاکر. بس آج میں آپ سے ایک بات ارچ کرنا چاہ رہا ہوں کہ دو باتوں کا اس مہینے میں تمام کریں انشاءاللہ میں گاہے گاہے پورے مہینے میں یہ بات کروں گا کہ اپنی گناہوں کو لکھیں کیونکہ آپ کے کی دماغ میں آ نہیں سکتے کتنی ہیں بھول جاتے ہیں انسان ہیں لکھ لو جھوٹ بولتا ہوں نمبر دو میں گھر میں جاتا ہوں تو سلام نہیں کرتا دیکھیں عجیب بات ہے کیا فضیل دے فرمائے گھر میں آؤ فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کوئی ہو گھر میں یا ناؤ اور ایک دفعہ کہو اللہم صلی علی سیدنا محمد اور ایک دفعہ پڑھو قلع اللہ احد اللہ سمد یولد ولم یلد ودم یلو گون احد فرمایا اللہ تمہارے گھر کو رحمتوں سے بھر دے گا اللہ کے ولی اگر تم کسی کے گھر جا رہے ہو اور اس کو کچھ دے نہیں سکتے تمہاری جیب میں پیسے نہیں ہیں تمہارا دل تو چاہتا ہے لیکن تمہارے پر جیب میں پیسے نہیں ہیں تو جاؤ جب اس کے گھر میں جاؤ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس سے مصابع کر دے کر دے جلی دل میں پڑھو اللہم صلی, صلی اللہ علیہ محمد علیہ اللہ محمد وسلم آپ نے اس کے گھر میں برکت ڈال دی اب جب آپ لکھنا شروع کرو میں یہ کام نہیں کرتا یہ کام نہیں کرتا یہ کام نہیں کرتا اور جو تمہارے لیے پھر آسان ہے وہ کرنا شروع کر دو ہو سکتا ہے سارے گنا آج آپ کو سمجھ میں نہیں آئے کل سمجھ میں آ جائے پرسوں سمجھ میں آ جائے اب وہ ایک ایک کر کے گناہ کرنا چھوڑ نمبر دو نیکیوں میں اضافہ کروں کیسے کرو اس کو بھی لکھو کہ میں فجر کی نماز میں تھوڑا سا آگے پیچھے ہوتا ہوں کبھی اٹھتا ہوں کبھی نہیں اٹھتا ہوں اٹھتا ہوں اے اللہ فجر کی نماز پڑھا دیجیے اے اللہ فجر کی نماز پڑھا دیجیے اے اللہ فجر کی نماز, جی. Allah, فجر کی نماز پ... مثال دے رہا ہوں کوئی اور کام کوئی اور کام کوئی اور کام میں بقیر ہوں پیسے نہیں خرچ کرتا پیسے ہیں میرے پاس لیکن میں بقیر ہوں پیسے نہیں خرچ کرتا اے اللہ میرے اندر سے بخل نکال دیجیے اے اللہ میرے اندر سے بخل نکال دیجیے اے حجی شریف مانتے ہیں کہ بخل جو ہے وہ جہنم کا ایک درخت ہے لا الہ الا اللہ پیسے ہیں جہاں میرا دل جائے گا میں وہاں خرچ کروں گا یہ, یہ, یہ پیسہ تمہارا نہیں ہے میرے بھائی یہ پیسہ اللہ نے تم کو امانتاً دیا ہے اب اللہ جہاں کہتا ہے وہاں خرچ کرو قرآن مجید میں دوسری سوارے بارے میں سوال ہے یس القمال کہ ہم اپنا مال کہاں خرچ کریں اللہ نے بچایا قُلْ مَا انفقت من خیت اپنا مال خیر کے کامے میں خرچ کرو اب آپ دیکھو کتنا مال آپ خیر کے کامے میں خرچ کرتے ہو پتہ جلے چلے گا اپنی مرضی سے تو آپ جو چاہو کرو اگر خیر کا کوئی کام ہو کوئی کہے کہ یار وہ مسجد کو پیسے چاہیں گے پانچ سو روپئے پیسے ہی نہیں ہے دس ہزار روپئے چاہیے پیسے ہی نہیں ہے اور بیوی بی کو بخار آ جائے بچے کو بخار آ جائے تو آپ آگاہ کھانے کے باغ ہو وائزے دارو وقت فورن نکل اتی ہیں عجیب باتیں قرآن مجید کہتا ہے قلما انفقتم من خير خیر کا میں خرچ کرو ولی الوالدین اپنے والدین پہ خرچ کرو ول یتاما والمساكين ہم کو خیر انہوں نے چھوڑا مسجد خود بخود بن جائے گی مدرسہ خود بخود بن جائے گا پنکھا خود بخود آ جائے گا بجلی کا بل خود بخود پی ہو جائے گا جمع خراب ہو گیا بھائی مطلب میرا مطلب کہنے کے کہ ہم اگر اپنے اپنے اندر کی کمیوں کو کوتاہیوں کو دیکھنا شروع کریں گے نا تو پھر چیک کریں گے اچھا یار میں اتنے پیسے خرچ کرتا ہوں اتنے, اتنے پیسے باپ کو بھی ایک ہزار روپے مہینہ دیا کروں ماں کو بھی دو ہزار روپے مہینہ دیا کروں اب ابا مر گئے ہزار روپے بچ گئے بچانے نہیں وہ پیسے یہ ابا کے نام کے پیسے ہر مہینے میں صدقے کے طور پہ کہیں پہ دیا کروں گا تاکہ ابا کو شاپ مل جائے اماں مر گئی اماں کے دو ہزار روپے میں ہی نے کہا حضرت ثانوی رام لوگوں سے ایک آدمی آیا کہنے لگا کہ حضرت حقہ پینے کی پڑی ہوئی ہے حقہ چھوتیں گے تو چھوتیں نے فرمایا بھائی بیت کرو بیعت کیا تو کہا کہ جوا کرو اے اللہ آج کے بعد سے حقہ نہیں پیوں گا اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما لے اب وہ ایک مہینے تک آتا رہا دو مہینے تک آتا رہا حقہ پینا اس نے چھوڑ دیا وہ ایک پیسے کا دو پیسے کا روزانہ اس چلم میں وہ ڈالتا تھا وہ مہینے کے بعد دو مہینے کے بعد اس نے جو پیسے جمع کیے ہیں پانچ روپے وہ لا کے حضرت کو حجیہ کیا حضرت نے کہا مجھے نہیں نہیں حضرت یہ آپ پر نہیں جا رہا ہوں وہ میں نے وعدہ کیا تھا نا کہ وہ حقہ بنا جو وہ حقے کے جو پیسے بچے ہیں وہ, وہ آپ کو دے رہا میرا عرض کرنے کا مدعا یہ ہے قلما أَنفَقْتُم بن خَيْرِ الوالدین ولاقربین الطامہ الساکین اپنے خرچوں میں سے اپنی کمائی میں سے خیر کے کاموں کے لیے کچھ پیسے محسوس کرو پانچ سو میں محسوس کرو ہزار سے اللہ نے جو تمہیں صلاح دیا ہے اگر تم پانچ لاکھ روپئے کماتے ہو تو اسی اعتبار سے آپ دو لاکھ کماتے ہو اسی اعتبار سے ایک لاکھ روپئے کماتے ہو اسی اعتبار سے آپ پچاس ہزار روپئے کماتے ہو اسی اعتبار سے لیکن یہ یاد رکھو ایسا نہ ہو کہ نوکری چھوٹ جائے ادھر وہ کام وہ میں پیسے بند کر دے دوں باقی سارا خرچے چلتے رہے گا وہ خرچ بند ہو جائے گا یہ کیا بات ہوئی یار بھائی تم اگر وہ خرچ بند کرو تو کھانا پینا بھی چھوڑ دو یہ بھی خرچہ بند کرو نا بھائی پیسے تو آئے نہیں رہے لیکن سب سے پہلے خیر کے کام والا دروازہ بند کر دیں ہونا یہ چاہیے جب مصیبت آئی ہے پریشانی آئی ہے تو سب سے پہلے خیر کا کام زیادہ کرنا شروع کر دیں قرآن مجید کو کہتے ہیں انفرو خفاف ہوں ہلکے ہو یا باری ہو ہلکے ہو یا بھاری ہو کام کرو اب پتہ جدہ کہ نوکری چھوٹی نہیں سب سے پہلے خیر کا کام بند ہوا نہیں یار وہ جو حافظ صاحب کے مدرسے کو دو ہزار روپئے جایا تھا وہ بند ہونے چاہیے سب سے پہلے ہمارے یہاں بیس سال سے الحمد للہ مجلس ہو رہی ہیں بیس سال اس سے بھی زیادہ ہو گئے اور بیس سال سے ہر مہینے میں پہلے تو ایک مہینے میں پانچ مجلسیں ہوتی تھیں جو لوگ پرانے میرے ساتھ لگے ہوئے ہیں ان کو معلوم ہے کہ ہمارے یہاں ایک مہینے میں پانچ مجلس ہوتی ہیں چار جمعہ ایک ہفتہ اور آج تک بیس سال سے روز ہر مہینے پیسے خرچ ہوتے ہیں پچاس ساٹھ ستر آدمی آتے ہیں کھانا کھا کے جاتے ہیں اور جمعے جمع لوگ آتے ہیں ناشتہ کر کے جاتے ہیں ہو رہا ہے ہو رہا ہے ہو رہا ہے آج تک آپ یقین کرو کمی نہیں آئی بہت دفعہ ایسے ہوا کہ نوکری چھوٹ گئی ہوا چھوٹ گئی لیکن خیر کے کام میں کمی نہیں الحمد للہ یہ بھی اللہ کی مہربانی مطلب میں صرف آپ کو سمجھا نہیں چاہ رہا ہوں کہ ہم سب کا معمول یہی ہے کہ اگر کسی کی بزنس میں کچھ کمی آ جائے کووڈ آ گیا ساری چیزیں ختم ہیں سب سے پہلے وہ جو خیر کا جو چندہ جا رہا تھا نا اس مسجد کو اس مسجد کو اس کو بند کر دو بھائی یہ کیوں نہیں کرتے مکھن کھانا بند کر دو ڈبل روٹی کھانا بند کر دو یہ کیوں نہیں کرتے بچوں کو روزانہ چپس دلاتے تھے پچاس روپے کے سو روپے کے وہ بند کر دو نہیں نہیں وہ, وہ کیسے بند ہوں گے اب اللہ کیا کرتے پھر پھر اللہ وہ کرتے جب تم نے اللہ میں تو سب سے کہتا ہوں ہر کام میں بزنس میں نوکری میں اللہ کو پارٹنر بنا لو پھر دیکھو کیسے برکت آتی ہیں وہ کرنے کے لیے تیار ٹھیک ہے بس آج کے دو کام ہیں گناہ چھوڑ دیں لکھیں ایک ایک کر کے چھوڑیں نمبر دو نیکیوں میں اضافہ کریں اور یہ پورا مہینہ رجب کا کریں اور شعبان کے مہینے میں جب آپ داخل ہو نا وہ سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ تو بالکل پاک صاف اندر سے بھی پاک باہر سے بھی پاک بس شعبان کے مہینے میں اور پھر شعبان کے مہینے میں پھر میں آپ کو بتاؤں گا کیا کریں اور شعبان کے آخر میں انشاءاللہ رمضان سے متعلق بھی بہت ساری باتیں آج کروں گا اللہ مجھے بھی آپ کو بھی فرما دیں نصیب اللہ و رحمۃ